ईद मुबारक जी यूट्यूब चैनल। अच्छा जी माशाल्लाह जेड़ा ना इस बारी पाकिस्तान जेड़ा है ना अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है 3 रोज़े मुकम्मल होए ने। साडी तरफों ईद मुबारक, साडी तरफों ईद मुबारक, साडी तरफों ईद मुबारक। मझां किन्नियां लैनियां? दो मझ कटी ते 3 देसी बकरियां। देसी बकरियां तो साडे पिंड बड़ियां ने, ए गफार कोल बिशारत कोल। ओए नहीं असी सोहनी चंगियां बकरियां अज कनियां बाबा मोहम्मद रखदा हां। बाबा मोहम्मद सुंबड़ी वाला आ दुध वाली उस तरह दियां बड्डियां बड्डियां कदम मुबारक रखा फरमाया आमीन। फिर दूसरी दे कदम मुबारक रखा फरमाया आमीन। फिर तीसरी दे कदम मुबारक रखा फरमाया आमीन। हाँ जी तैयारी हो गई ईद दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सारी फैमिली ठीक ठाक होती है। अल्लाह दा शुक्र है असीं भी ठीक ठाक अल्लाह दा नाम लै गए। अज दी वीडियो करने शुरू। अच्छा जी दिन है अज सैटरडे का 21 मार्च 2026 टाइम हो गई 8:15 का। अल्हम्दुलिल्लाह जी अज पाकिस्तान जेड़ा ना ईद उल फितर मनाई जा रही। तो साडी तरफों बहुत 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 ईद मुबारक। कपड़े पा लेने जी ईद की नमाज हम पढ़ के आने तो फिर जेड़ा ना दूजा अपना काम करने मझां जेड़ा पट्ठे पाए ते आउणगे अली पिछां बननियां। साडी तरफों ईद मुबारक, साडी तरफों ईद मुबारक, साडी तरफों ईद मुबारक। अच्छा जी माशाल्लाह मुड़े जेड़े ने त्रैवे अज एक ड्रैस जो होए ने सेम ज ते अज दिन ने जी फ्राइडे दा माशाल्लाह जी अज 3 रोज़े जेड़े ने पाकिस्तान पूरे हो गए ने। ईद मुबारक। अच्छा हुण किधर चले हो जवानो? अब्दुल्ला नू अब्दुल्ला तू सुना हाँ अजकल लभदा ही नहीं है कित्थे निकलियां डेरे लाए ने ते के ईद करन आया घर ते कदूं रवानगी वापसी दी? कल 3 ध्याड़े ईद होंदी ते तू कल टुर भी जाना कि अद्धी उत्थे करनी जाके? अच्छा ते के इत्थे किन्ने ध्याड़े होए नहीं आया? 3-4 हो गए। अच्छा ते सुबह ईद करके ते परसों के सुबह ही? नहीं परसों सुबह ईद ते इत्थे करे ते ना ਉਹ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿ ਅੱਜ ਈਦ ਈਦ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਰ ਗਿਆ ਇੱਥੇ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਮੁੰਡਿਆ ਕਿੱਧਰ ਇਧਰ ਆ ਤੂੰ ਵੀ ਐਡਵਾਂਸ ਜੀ ਈਦ ਲੈ ਲੈ ਇਧਰ ਆ। ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਤੇਰਾ? ਸਮਾਨ। ईद मुबारक आ ईद मुबारक। दब के थोड़ा जोर ला इधरू इधरू आ ईद मुबारक। इधरू इधरू कैमरे वाल तक आ ईद मुबारक। ते ईद चाहिए आ ईद लैनी है कोनी चीज़ शीज़ को नहीं खानी जमा करनी है? चल फिर जमा कर जेब च पा लै। मुड़े ने जी एडवांस में ईद मिल गई। सुबह भी आवी सुबह भी लभे थी ठीक है सुबह आवे था ना ठीक है जी। अल्लाह दे वाले इंशाल्लाह सुबह मिलाने अल्लाह दे वाले। तू हुण किधर चले घर ही पट्ठे लैन देनी? ना मैं भी आज जो गया ने कल जो भी है ने। अच्छा लैन देनी ईद जे मझां किन्नियां लैनियां? दो मझ कटी ते 3 देसी बकरियां। देसी बकरियां तो साडे पिंड बड़ियां ने, ए गफार कोल बिशारत कोल। ओए नहीं असी सोहनी चंगियां बकरियां अज कनियां बाबा मोहम्मद रखदा हां। बाबा मोहम्मद सुंबड़ी वाला आ दुध वाली उस तरह दियां बड्डियां बड्डियां अद्ध वालियां खड़ियां दियां ने ते जामू ते ओह तो 5-5 लाख दी बकरी है। आ महंगियां ने चलो असी जड़ियां कोई वाल लभियां ओ ले ला। जड़ियां सस्तियां होइयां सराऊ मंडी च नहीं जेलम लभदियां खारियां तो बड़ी बड़ी बकरी आमदी रंग रंग दियां जिकन दियां लो। कंजाह भी बड़ी बड़ी बकरी आमदी। आ इधर महमूदा नाल भी होंदियां। हाँ चलो करे ईद बाद सस्ता कम हो जाए ईद वास्ते तेज है। आ फिर सस्तियां होंदियां। हाँ ईद लंघ ले ना आ किथों ले अपने ने के मोल ले अपने ने क्या न्याई पीछे स्टाला चढ़े आओ है बलगन वड़गन च त्रीजा लो तो एडा होए। बल्ली पलाई भी होने ने। अच्छा जी अल्हम्दुलिल्लाह बारिश के बाद जड़ा ना अज मौसम बेहतरीन हो गया। राती जड़ा ना बारिश चंगी हुई तो हूँ जड़ा ना बिल्कुल साफ क्लीयर मौसम हो गया ब्लू स्काई तो सूरज भी देखा चंगा निकले। मस्जिद के नेड़े पहुँच आए ईद की नमाज पढ़ने तो फिर आन के जड़ा माशाल्लाह जी अज पाकिस्तान ईद उल फितर मनाई जा रही है। बंदा फिरौन बन गए, बंदा नमरूद बन गए। मुझे कोई इक़्तिदार है, बादशाह है, लेकिन हदायत नहीं कि बंदा फिरौन और नमरूद बन गए। और अगर मुझे कोई हदायत है और फिर इक़्तिदार है कि फिर
अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु और उमर फारूक रजी अल्लाह तआला समझता है। लिहाजा हदायत सबसे बड़ा खजाना है, ईमान सबसे बड़ा खजाना है। अल्लाह पाक ने सारा मार्का को खत्म कर दिया है। इरशाद फरमाया वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व लअल्लकुम तशकुरून। फरमाया अल्लाह की बड़ाई करो इस पर कि उसने तुम्हें हदायत की, उसकी तारीफ करो। इस ईद के मौके तो हुक्म है कि जदू करो चलो ते तस्बीहात पढ़ो, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये पढ़ते जाओ और जब ईद पढ़ के वापस जाओ ये देना तस्बीहात पढ़ते जाओ, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। इधर माना कि अल्लाहु अकबर अल्लाह। लिहाजा हुक्म है अल्लाह का शुक्र अदा करो। लिहाजा हर नेमत दे उत्ते अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए। अल्लाह ने कितनी बड़ी ईद की नमाज पढ़ ली तो जड़ा ना ईद पे मिलने। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। ईद मुबारक डबल मिल अच्छा अच्छा हाँ ईद मुबारक। क्या हाल ठीक है? मुबारक। अच्छा जी दिन बाद पढ़ ली। आज लगता है जड़ा गर्मी बहुत ज़्यादा होनी। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। क्या हाल ठीक है? देखे माशाल्लाह जी अज रौनक लगी ने, बंदे जड़े ना ईद पढ़ के पे जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, बात क्या सुना? हाँ जी क्या ईद मुबारक। ईद पढ़ी जे पानी अच्छा करो और भी आए हो। अस्सलाम वालेकुम, मुबारक। क्या हाल ठीक हो? हाँ मुंडे ईद मुबारक। अच्छा जी ईद की नमाज जी ना 8:30 आई तो हूँ तकरीबन जड़ा 9 का टाइम हो गया तो बंदे ईद पे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक जी। फड़ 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 बनाने वाले आई तो ना कमेंट तो देने ईद मुबारक जी। अच्छा जी माशाल्लाह जड़ा ना इस बारी पाकिस्तान जड़ा ना अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लख लख शुक्र है 3 रोज़े मुकम्मल होए ने माशाल्लाह जी। ऐस क्योंकि बहुत ही जेड़ा ना घट होंदा ऐस रमज़ान शरीफ च 5 जुमे है तो आखिरी जुमे का जेड़ा ना 3 का वो रोज़ा हा तो अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट होने की वजह तो 5 जुमे जेड़ा ना कंप्लीट होए ते माशाल्लाह जी। बारिश भी राती हुई है, मौसम जेड़ा बेहतरीन हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। ईद उल फितर जेड़ा ना जोशो खरोश नाल पाकिस्तान च मनाई जा रही है। हुण ईद दी नमाज पढ़ी ते हुण जाके कोई खाने पीने और सुनाओ जी। ईद मुबारक जी। सुनाओ पढ़ी है ईद? हाँ जी ईद मुबारक। सुनाओ ईद मुबारक तुम कर लो ना कैमरामैन साहब। अच्छा जी है मुड़ा जड़ा ना कैमरामैन है साडा ते नमाज पढ़ ली तो हुण चलने हैं जी घर। और सुनाओ मामू जी ईद मुबारक। कदम मुबारक रखा है फरमाया आमीन। फिर दूसरी दे कदम मुबारक रखा फरमाया आमीन। फिर तीसरी दे कदम मुबारक रखा फरमाया आमीन। सहाबा इकराम अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आमीन दा की मकसद है? आपने फरमाया जिब्रील अलैहिस्सलाम मेरे को हाजिर होए ने और अर्ज़ कीता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं एक सीढ़ी दे उत्ते कदम रखा है
انہاں عرض کیتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس بندے نے اپنی زندگی دے اندر بڈھے ماں باپ نو پایا ہے اور جنت حاصل نہیں کیتی وہ ہلاک ہو گیا. تو میں کیا آمین. وہ ہلاکت دی قابل جنت دے گھر آئی سی, جنت دے کولے موجود سی, لیکن اس نے جنت نو حاصل نہیں کیتا. اور پھر دوسری سیڑھی تے قدم رکھے جبریل علیہ السلام نے عرض کیتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کے سامنے تہاڈا نام لیا جائے اور تہاڈی ذات تے درود نہ پڑے وہ بھی ہلاک ہو گیا. تو میں کیا آمین. واقعی ہلاکت دے قابل ہے کہ جس کے سامنے میرا نام لیا گیا ہے انہوں اتنی بڑی رحمت حاصل ہونے کا موقع ملے ہے لیکن اس نے ضائع کر دیتا ہے. پھر ارشاد فرمایا کہ جبریل علیہ السلام نے عرض کیتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس بندے کی زندگی کے اندر رمضان آیا ہے اور انہیں روزے رکھ کے نجات حاصل نہیں کی تھی, دوزخ تو نہیں بچیا, اپنے آپ کو دوزخ تو آزاد نہیں کرایا, وہ بھی ہلاک ہو گیا. تو میں کیا آمین. وہ ہلاکت ہی قابل ہے کہ جس میں اتنا بڑا بخشش کا موقع ملے ہے لیکن اس نے ضائع کر دیتا ہے. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزہ دار دے منہ دی جڑی بو ہے جڑی سمیل ہے اللہ تعالیٰ نو کستوری تو زیادہ پسند. او دے منہ تو جڑی میدا خالی ہون دی وجہ دے نال بو آندی ہے اللہ نو کستوری تو زیادہ پسند ہے. اور فرمایا روزہ دار واسطے دو خوشیاں نے, ایک افطار دے وقت اور ایک دیدار دے وقت. فرمایا تسی بڑے تو بڑے کھانے کھا لو, بڑے تو بڑے ریسٹورنٹ کھا لو, لیکن جیڑی خوشی روزہ دار نو افطار دے ٹائم تے ہوندی ہے وہ کدی بھی کسے کھانے چ نہیں ہوندی ہے. اور دوسرا فرمایا کہ دی جڑی جزا ہے روزہ رکھنے دی وہ اللہ دا دیدار ہے. جنت دے اندر جڑی سب تو اعلیٰ نعمت ہے وہ اللہ دا دیدار ہے. لہذا روزہ دار نو اللہ تعالیٰ دا دیدار ہوئے دا. تو فرمایا روزہ دار واسطے دو خوشیاں نے, ایک افطار دے وقت اور دوسری دیدار دے وقت. وہ افطار دے وقت بھی خوشی لینا ہے اور دیدار دے وقت بھی خوشی لے دا. باقی لوگ اس تو محروم ہون دے. لہذا عرض کرنے دا مقصد ہے کہ جنہ لوگاں نے روزہ رکھا ہے انہاں دا شکریہ دا ٹائم ہے کہ یا اللہ تیری توفیق دے نال رمضان میری زندگی چ آ گیا, تیری توفیق دے نال میں اس کے روزے رکھ لے, تو توفیق عطا فرمائی, ہن عید دا دن آیا ہے میں تیرا شکر ادا کرنا اور خوشی دا اظہار کرنا. اور خوشی دا اظہار کانال کرنا تیری صفت کر کے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. لہذا میرے بزرگوں اور دوستو ساری گفتگو کا خلاصہ ہے کہ پورا مہینہ اللہ تعالیٰ نے سانو ٹریننگ کرائی ہے اور سکھایا ہے کہ روزے کا مقصد ہے بھوکے رہو پیاسے رہو تاکہ دوجیاں دی بھوک نو محسوس کرو, دوجیاں دی پیاس نو محسوس کرو, دوجیاں دی ضرورت نو محسوس کرو. پھر اسی طریقے نال عید ادا کرن تو پہلے فطرانہ ادا کرو, غریباں دا خیال رکھو, مسکیناں دا خیال رکھو. اور اس گل نو یاد رکھو کہ جڑا رب تانوں روزے دی حالت ویکھدا ہے وہ رب تانوں روزے تو علاوہ بھی دیکھدا ہے. جڑے بھی تسی کام کر رہے ہو ہر کام دے اندر تانوں دیکھ رہے ہیں. اور پھر اپنے رب دا شکر ادا کرو تے شکر قرآن دے مطابق کرو, دین دے مطابق کرو. اے نہیں جدو شکر دا ٹائم آوے تے شیطان نو خوش کرنا شروع کر دیو اور شیطان نو راضی کرنا شروع کر دیو اور اللہ نو بھول جاؤ اور اللہ دی رضا نو بھول جاؤ, اللہ دی محبت نو بھول جاؤ, اللہ دی اطاعت نو بھول جاؤ, او دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی اطاعت نو بھول جاؤ. نہیں, ہمیشہ اپنے رب دا شکر ادا کرو اور دین دے مطابق شکر ادا کرو. اے الحمدللہ مسجد پڑھی بندیاں دے نال اے سارے بندے شیر گڑھ دے. اینا بندیاں وچ کچھ بندے دائیں بائیں دے ہون دے, باقی سارے بندے شیر گڑھ دے نے. تو جس طرح عید دی نماز ادا کرنے واسطے شیرگڑھ دے بندے تشریف لے آمدے نے اور جمعے دی نماز ادا کرنے واسطے
شیرگڑھ دے بندے تشریف لے آمدے نے کہ وہ فرض نماز ادا کرنے واسطے کیوں نہیں آمدے؟ جڑی اللہ تعالیٰ روزانہ 5 ٹائم تے فرض قرار دیتی ہے اور وہ کوئی معافی نہیں ہے. فرمایا مسلمان اور کافر دے درمیان فرق نماز ہے. مسلمان نماز پڑھتا ہے اور کافر نماز نہیں پڑھتا. لہذا بندے کو چاہیے اپنے رب دا شکر ادا کرے. انہیں صحت عطا فرمائی, انہیں ہر نعمت عطا فرمائی, اور پھر نماز پڑھن دے اندر بندے دا اپنا بھلا ہے, اپنا دا فائدہ ہے. وہ اذان دا صرف جواب دیندا ہے, اللہ دی بخشش فرما دیندا ہے. اذان دے کلمات جدو مؤذن اذان پڑھتا ہے اور ایک کلمات جڑا سننے والا ہے وہ بھی دہراتا ہے, اور اس تو بعد درود شریف پڑھتا ہے, دعا پڑھتا ہے, اللہ دی بخشش فرما دیتا ہے. اسی طریقے دے نال وہ مسجد وال ہر قدم اٹھاندا ہے, ہر قدم دے بدلے وہ صدقے دا ثواب ملتا ہے, اور پھر وہ نماز ادا کرتا ہے, مسجد دے اندر داخل ہوتا ہے, اللہم افتح لی ابواب رحمتک, اے اللہ میرے واسطے اپنی رحمت دے دروازے کھول دے. بھئی مسجد آوے دا اللہ کو منگے دا کہ یا اللہ میرے واسطے رحمت دے دروازے کھول, تو پھر اللہ کھولے دا. اگر وہ مسجد آئے ہی نہیں, انہیں دعا پڑھی ہی نہیں, وہ دے واسطے رحمت دے دروازے کس طرح کھلن دے؟ اس واسطے نماز پڑھنے دے اندر ساڈا اپنا بھلا ہے, ساڈا اپنا فائدہ ہے. ساری دنیا نمازی ہو جائے, اللہ کی ربوبیت کی کوئی فرق نہیں پیندا, انہوں کوئی اضافہ نہیں ہوندا, اور ساری دنیا منکر ہو جائے او دی ربوبیت کی کوئی فرق نہیں پیندا, انہوں کوئی گھاٹا نہیں پیندا. کراں دے ساڈا اپنا فائدہ ہے, نہیں کرن لگے ساڈا اپنا نقصان ہے. لہذا میرے بزرگ اور دوستو, ساری گفتگو دا خلاصہ ہے کہ بندے نو ہمیشہ اپنے رب دا شکر ادا کرنا چاہیے, اور جدو بھی خوشی دا موقع ہوئے کدی رب نو نہ بھولے, کدی ماڑیاں نو نہ بھولے, کدی مسکیناں نو نہ بھولے, انہاں دا خیال رکھے. فرمایا سب تو بہترین گھر ہوئے جتھے یتیم پلدا ہے اور اس دے نال بہترین سلوک کیتا جاندا ہے, او دے نال اچھا سلوک کیتا جاندا ہے. جتھے یتیم پلدے نے اور انہاں دے نال اچھا سلوک کیتا جاندا ہے, سب تو بہترین گھر ہوئے. اور فرمایا سب تو بدترین گھر ہوئے کہ جتھے یتیم پلدا ہے او دے نال برا سلوک کیتا جاندا ہے, او دے نال ظلم اور زیادتی کیتی جاندی ہے. یتیم تے او لوگ نے کہ جنہاں دے مال نو سنبھالنے واسطے اللہ نے اپنے پیاریاں دی ڈیوٹی لائی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت خضر علیہ السلام سفر کرنے نے, اور سفر دے دوران ایک دیوار نو نہ سیدھا کیتا. حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی دا جواب دیتا, بچے دے قتل دا جواب دیتا. فرمایا رہی بات دیوار کی, وامل جدارو فکان لغلامین یتیمین فی المدینۃ وکان تحتہ کنز لہما وکان ابوہما صالحا. فرمایا رہی بات دیوار کی, یہ 2 یتیم بچیاں دی دیوار ہے اور اس کے تھلے خزانہ ہے, اور مینوں اللہ نے حکم دیتا ہے کہ میں انہوں سدھا کر دیا تاکہ یتیمہ دا خزانہ بچ جائے. اے ظالم لوگ جنہاں سانو مہمانی دے طور تے نہیں رکھیا, سانو کھانا نہیں دیتا, سانو بسترا نہیں دیتا, اور ساڈا خیال نہیں کیتا, انہاں دے سامنے یتیمہ دا مال جڑا مل جائے دا ضائع ہو جائے دا, اے قبضہ کر جان دے. لہذا منو اللہ نے حکم دیتا ہے کہ میں یتیمہ دے مال دی حفاظت کراں, دیوار نو سیدھا کر دیواں. بات کرنے دا مقصد ہے کہ جس گھر یتیم پل رہا ہوئے گھر والے بھی خیال رکھن, جڑے آلے دوالے رشتہ دار لگدے رانے گوانڈی نے وہ بھی خیال رکھن. اگر اسی مسکیناں دا یتیماں دا خیال رکھاں دے ساڈی ہر نیکی قبول ہوے دی, ساڈا دعوت ولیمہ بھی قبول ہوے دا, ساڈا اپنا کھانا بھی قبول ہوے دا, ساڈے روزے بھی قبول ہون دے, ساڈیاں نمازاں بھی قبول ہون دیاں. اگر اسی غریباں نوں ستایا, یتیماں نوں ستایا, انہاں نوں پریشان کیتا تو باقی عبادت بھی ضائع ہو جائے دی. اللہ تعالیٰ سانو سب نو اپنے دین دی محبت عطا فرمائے, دین دی سمجھ عطا فرمائے, اپنے رب دا ہمیشہ سانو اللہ تعالیٰ شکر ادا کرنے دی توفیق عطا فرمائے. لہذا ٹائم ختم ہو گیا ہے, میں نماز عید دا طریقہ